آج زندگی ہے چلو بیماری سہی، اعضا مدمحل سہی، فراغت نامیسر سہی، دولت نہیں سہی، کوئی بات نہیں ہے، اس کے حضور آنسو تو بہ سکتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی تو مانگی جا سکتی ہے، جس طرح بھی بیٹھ کر کے لیٹ کر کے اس کے حضور عبادت کا رنگ تو اختیار کیا جا سکتا ہے، وضو نہیں ہو پاتا، اعضا ساتھ نہیں دیتے، تیمم تو ہو سکتا ہے، لیکن ایک وقت آئے گا یہ سہولت بھی چھن جائے گی، یہ فرصت